الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ حی علی الصلاح حی علی الصلاح حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله خواتین و حضرات، آج کا موضوع ہے قرآن کیا کہتا ہے لسان یعنی زبان کے بارے میں. چند آیات اس موضوع سے متعلق ترجمے کے ساتھ پڑھی جائیں گی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کی شیطان رجم کیے ہوئے سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام کے ساتھ جو نہایت مہربان رحم کرنے والا ہے. الحجرات 49:13، یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی، اے انسانوں، بے شک ہم نے تم سب کو ایک مذکر اور مؤنث سے تخلیق کیا ہے. وجعلناکم شعوبا وقبائل، اور ہم نے تم سب کو شعبوں اور قبیلوں میں بنایا، یعنی وہ لوگ جو ایک ہی ملک میں رہتے ہوں اور ایک ہی زبان بولتے ہوں، اور وہ لوگ جو ایک ہی نسل نسب اور روایت سے جڑے ہوئے ہوں. لتعارفوا، تاکہ تم ایک دوسرے کی پہچان کر سکو. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، بے شک اللہ کے نزدیک زیادہ کرم والا وہ ہے جو تم میں سے زیادہ تقوی حفاظت کرنے والا ہے. ان اللہ علیم خبیر، بے شک اللہ علم رکھنے والا خبر رکھنے والا ہے. الروم 30:22، ومن آیاتہ خلق السماوات والارض، اور اس کی نشانیوں میں سے ہے آسمانوں اور زمین کی تخلیق کرنا. واختلاف السناتکم والوانکم، اور تمہاری زبانوں کا اور تمہارے رنگوں کا مختلف ہونا. ان فی ذلک لآیات للعالمین، بے شک اس میں جہان والوں کے لیے نشانیاں ہیں. الزخرف 43:2-3، والکتاب المبین،
قسم ہے واضح کتاب کی، انا جعلناہ قرآن عربیہ، بے شک ہم نے اس کو عربی قرآن پڑھائی بنایا، لعلکم تعقلون، تاکہ تم عقل سے کام لو۔ یوسف 12:1-2، تلک آیات الکتاب المبین، وہ واضح کتاب کی آیات ہیں، انا انزلناہ قرآنا عربیہ، بے شک ہم نے اس کو عربی قرآن نازل کیا، لعلکم تعقلون، تاکہ تم عقل سے کام لو۔ الزمر 39:28، قرآنا عربیا غیر ذی عوج، عربی قرآن ٹیڑھ کھوٹ کے علاوہ ہے، لعلہم یتقون، تاکہ وہ تقوی حفاظت کریں۔ فصلت 41:2-3، تنزیل من الرحمن الرحیم، مہربان خاص رحم کرنے والے سے نازل کردہ ہے، کتاب فصلت آیاتہ، کتاب لکھائی اس کی آیات تفصیل کی ہوئی ہیں، قرآن عربی لقوم یعلمون، عربی قرآن پڑھائی اس قوم کے لیے جو جانتے ہیں۔ الرعد 13:37، وَكَذَلِكَ أَنزَلْنَاهُ حُكْمًا عَرَبِيًّا، اور اسی طرح ہم نے نازل کیا اس کو عربی حکم بنا کر، وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاهُمْ بَعْدَ مَا جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ، اور اگر تو نے ان کی خواہشات کی اتباع کی علم آ جانے کے بعد، مَا لَكَ مِنَ اللَّهِ مِنْ وَلِيٍّ وَلَا وَاقٍ، تو نہ تیرا کوئی سرپرست ہوگا اور نہ ہی کوئی حفاظت کرنے والا ہوگا۔ الشورى 42:7، وَكَذَلِكَ أُوحَيْنَا إِلَيْكَ قُرْآنًا عَرَبِيًّا، اور اسی طرح ہم نے تیری طرف عربی قرآن پڑھائی وحی کی، لِتُنذِرَ أُمَّ الْقُرَى وَمَنْ حَوْلَهَا، تاکہ تو شہروں کی ماں کو خبردار کرے اور جو اس کے ماحول میں ہیں، وَتُنذِرَ يَوْمَ الْجَمْعِ لَا رَيْبَ فِيهِ، اور تو جمع ہونے والے دن سے خبردار کرے جس میں کوئی شک نہیں ہے، فریق فی الجنہ، ایک فریق جنت باغ میں ہوگا، وفریق فی السعیر، اور ایک فریق بھڑکتے ہوئے شعلے میں ہوگا۔ البقرہ 2:78، ومنہم امیون لا یعلمون الکتاب الا امانی، اور ماں والوں میں سے ایسے ہیں جو کتاب کا علم نہیں رکھتے سوائے اپنی تمناؤں کے، وانہم الا یظنون، اور وہ گمان قیاس آرائیاں کرتے ہیں۔ النحل 16:62، وَيَجْعَلُونَ لِلَّهِ مَا يَكْرَهُونَ، اور وہ اللہ کے لیے وہ بناتے ہیں جس سے وہ ناپسند کرتے ہیں، وَتَصِفُ أَلْسِنَتُهُمُ الْكَذِبَ أَنَّ لَهُمُ الْحُسْنَى، اور ان کی زبانیں جھوٹ بیان کرتی ہیں کہ بے شک ان کے لیے اچھائی ہے، لَا جَرَمَ أَنَّ لَهُمُ النَّارَ وَأَنَّهُمْ مُفْرَطُونَ، بے شک ان کے لیے تو آگ ہے اور وہ زیادتی کرنے والے ہیں۔ النساء 4:46، من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه، یہودی اس میں سے جو کلمہ الفاظ کی اس کی جگہ سے تحریف بدل دیتے ہیں، ويقولون سمعنا وعصينا، اور وہ کہتے ہیں ہم نے سنا اور نافرمانی کی، واسمع غير مسمع، اور کہتے ہیں سنو علاوہ جو سنایا گیا، وراعنا لیم بیلسنتہم وطعنا فی الدین، اور ہماری حمایت کرو اور دین فیصلے میں اپنی زبانوں کے ساتھ توڑ بروڑ کر بگاڑتے ہوئے گھسا دیتے ہیں، ولو انہم قالوا سمعنا واطعنا واسمع وانظرنا، اور اگر وہ کہتے ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت کی اور سنیے اور ہم پر نظر کریں، لکان خیر لہم واقوم، تو ان کے لیے بہتر اور زیادہ سیدھا ہوتا، ولکن لعنہم اللہ بکفرہم، اور لیکن اللہ نے ان کے انکار کے ساتھ انہیں لعنت کی، فلا یؤمنون الا قلیلا، پس ان میں سے سوائے چند کے ایمان نہیں لائیں گے۔ آل عمران 3:78، وَإِنَّ مِنْهُمْ لَفَرِيقًا يَلْوُونَ أَلْسِنَتَهُمْ بِالْكِتَابِ، اور بے شک ان میں سے فریق ہیں جو کتاب کے ساتھ
اپنی زبانوں کو بگاڑتے ہیں، لتحسبوہ من الکتاب، تاکہ تم اس کا حساب لگاؤ کہ وہ کتاب میں سے ہے، وما ہوا من الکتاب، اور وہ کتاب میں سے نہیں ہے، ویقولون ہوا من عند اللہ، اور وہ کہتے ہیں وہ اللہ کے پاس سے ہے، وما ہوا من عند اللہ، اور وہ اللہ کے پاس سے نہیں ہے، ویقولون علی اللہ الکذب وہم یعلمون، اور وہ اللہ پر جھوٹ بولتے ہیں اور وہ جانتے ہیں۔ البقرہ 2:79، فویل للذین یکتبون الکتاب بایدیہم، پس بربادی ہے ان لوگوں کے لیے جو اپنے ہاتھوں کے ساتھ کتاب لکھتے ہیں، ثم یقولون ھذا من عند اللہ، پھر کہتے ہیں یہ اللہ کی طرف سے ہے، لیشتروا بہ ثمنا قلیلا، تاکہ وہ اسے تھوڑی قیمت کے ساتھ خرید لیں، فویل لہم مما کتبت ایدیہم، بس بربادی ہے ان کے لیے جو انہوں نے اپنے ہاتھوں سے لکھا، وویل لہم مما یکسبون، اور بربادی ہے ان کے لیے جو وہ کماتے ہیں۔ النور 24:24، یوم تشہد علیہم السنتہم و ایدیہم و ارجلہم بما کانوا یعملون، اس دن ان کی زبانیں اور ان کے ہاتھ اور ان کے پاؤں ان کے اوپر شہادت دیں گے ساتھ جو وہ کر رہے تھے۔ النحل 16:101-102، وَإِذَا بَدَّلْنَا آیَةً مَّكَانَ آیَةً، اور جب ہم آیت کی جگہ آیت سے بدلتے ہیں، وَاللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا يُنَزِّلْ، اور اللہ زیادہ جانتا ہے جو وہ نازل کرتا ہے، قَالُوا إِنَّمَا أَنْتَ مُفْتَرْ، وہ کہتے ہیں کہ تو نے گھڑ لیا ہے، بل اکثرهم لا يعلمون، بلکہ ان کی اکثریت علم نہیں رکھتی، قل نزلہ روح القدس من ربک بالحق، کہہ دے کہ مقدس روح نے اس کو تیرے رب سے حق کے ساتھ نازل کیا ہے، لیثبت الذین آمنوا، تاکہ وہ جو ایمان لائے ان کو ثابت قدم کر دے، وہدا وبشرا للمسلمین، اور ہدایت اور خوشخبری ہے سر تسلیم خم کرنے والوں کے لیے۔ الاحقاف 46:12، ومن قبله کتاب موسى اماما ورحمه، اور موسیٰ کی کتاب پہلے سے امام اور رحمت ہے، وهذا كتاب مصدق اللسان عربيا، اور یہ کتاب عربی زبان کی تصدیق کرتی ہے، لينذر الذين ظلموا، تاکہ وہ خبردار کرے ان لوگوں کو جو ظلم کرتے ہیں، وبشرى للمحسنين، اور احسان کرنے والوں کے لیے بشارت اور خوشخبری ہے۔ طٰہٰ 20:25-28، قال رب اشرح لی صدری، اس نے کہا اے میرے رب میرے لیے میرا سینہ کشادہ کر دے، ویسر لی امری، اور میرے لیے میرے امر کو آسان کر دے، واحلل عقدۃ من لسانی، اور میری زبان سے گرہ کھول دے، یفقہوا قولی، وہ میرا قول کہا ہوا سمجھ سکیں۔ الشعراء 26:83-84، رب ہب لی حکما والحقنی بالصالحین، اے میرے رب مجھے حکم عطا کر اور مجھے صحیح کرنے والوں کے ساتھ شامل کر، واجعل لی لسان صدق فی الآخرین، اور میرے لیے زبان کو دوسروں میں سچا بنا دے۔ هو الاول والآخر، واللہ اول اور آخر ہے، والظاہر والباطن، اور ظاہر اور باطن ہے، وہو بکل شیء علیم، اور وہ ہر شے کا جاننے والا علم رکھنے والا ہے۔ هو اللہ الذی لا الہ الا ہو، اللہ وہی ہے سوائے اس کے کوئی الہ نہیں ہے، عالم الغیب والشہادہ، غیب کا اور گواہی کا جاننے والا ہے، هو الرحمن الرحیم، وہ مہربان رحم کرنے والا ہے، هو اللہ الذی لا الہ الا ہو، اللہ وہی ہے سوائے اس کے کوئی خدا نہیں ہے، الملک القدوس، مالک ہے مقدس ہے، السلام المؤمن،
سلامتی والا ہے، ایمان والا ہے، المہیمن العزیز الجبار المتکبر، نگرانی کرنے والا ہے، زبردست ہے، جبر کرنے والا ہے، تکبر کرنے والا ہے۔ سبحان اللہ عما یشرکون، اللہ پاک ہے اس کے بارے میں جو وہ شرک کرتے ہیں۔ ربنا تقبل منا، اے ہمارے رب ہم سے قبول فرما، انک انت السمیع العلیم، بے شک تو ہی سننے والا جاننے والا ہے۔ ربنا وجعلنا مسلمین لک، اے ہمارے رب ہم دونوں کو اپنا مسلم سر تسلیم خم کرنے والا بنا لے۔ ومن ذریتنا امتا مسلمۃ لک، اور ہماری ذریت میں سے بھی ایک گروہ کو سر تسلیم خم کرنے والا بنا لے۔ وارنا مناسکنا، اور ہمیں ہماری تنہائیوں کی جگہ دکھا دے۔ وتب علینا، اور ہماری طرف لوٹ۔ انک انت التواب الرحیم، بے شک تو توبہ قبول کرنے والا، رحم کرنے والا ہے۔ وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا الْبَلَدَ آمِنًا، اور جب ابراہیم نے کہا اے میرے رب اس شہر کو امن کی جگہ بنا دے۔ وَاجْنُبْنِي وَبَنِيَّ أَن نَّعْبُدَ الْأَصْنَامَ، مجھے اور میرے بیٹوں کو اجنبی کر دے کہ ہم بتوں کی نوکری کریں۔ رَبِّ إِنَّهُنَّ أَضْلَلْنَ كَثِيرًا مِّنَ النَّاسِ، اے میرے رب بے شک انہوں نے لوگوں میں سے اکثریت کو گمراہ کر دیا۔ فَمَن تَبِعَنِي فَإِنَّهُ مِنِّي، بس جو کہ میری پیروی کرے گا بس بے شک وہ مجھ میں سے ہے۔ وَمَن عَصَانِي فَإِنَّكَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ، اور جو میری نافرمانی کرے گا بس بے شک تو بہت بخشنے والا، رحم کرنے والا ہے۔ رَبَّنَا إِنِّي أَسْكَنْتُ مِن ذُرِّيَّتِي بِوَادٍ غَيْرِ ذِي زَرْعٍ عِندَ بَيْتِكَ الْمُحَرَّمِ، اے ہمارے رب بے شک میں نے اپنی ذریت سے تیرے گھر کے پاس ٹھہرایا ایسی وادی کے ساتھ جو غیر زرعی ہے۔ ربنا لیقیم الصلاۃ، اے ہمارے رب یہ کہ وہ صلاۃ نماز قائم کریں۔ فاجعل افئدۃ من الناس تهوی الیہم، بس لوگوں کے دلوں کو ان کی طرف خواہش کرنے والا بنا دے۔ وارزقہم من الثمرات، اور ان کو پھلوں سے رزق دے۔ لعلہم یشکرون، تاکہ وہ شکر کریں۔ ربنا انک تعلم ما نخفی وما نعلن، اے ہمارے رب تو جانتا ہے اس کو جسے ہم چھپاتے ہیں، اور اس کو بھی جانتا ہے جسے ہم ظاہر کرتے ہیں۔ وما یخفی علی اللہ من شیء فی الارض ولا فی السماء، اور زمین و آسمان میں کوئی شے اللہ سے چھپی ہوئی نہیں ہے۔ رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی، اے میرے رب مجھے اور میری ذریت کو نماز قائم کرنے والا بنا دے۔ ربنا وتقبل دعا، اے ہمارے رب ہماری دعا قبول فرما لے۔ ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب، اے ہمارے رب میری مغفرت فرما دے، اور میرے والدین کی مغفرت فرما دے، اور تمام مومنوں کے مغفرت فرما دے حساب کے قائم ہونے والے دن۔ الذی خلقنی فہو یہدین، جس نے مجھے تخلیق کیا پھر اس نے مجھے ہدایت کی۔ والذی هو یطعمنی ویسقین، اور وہی مجھے کھلاتا اور پلاتا ہے۔ وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينَ، اور جب میں بیمار ہوتا ہوں بس وہ مجھے شفا دیتا ہے۔ وَالَّذِي يُمِيتُنِي ثُمَّ يُحْيِينَ، وہی ہے جو مجھے موت دے گا پھر وہ مُجھے زندگی دے گا۔ وَالَّذِي يَطْمَعُ أَن يَغْفِرَ لِي خَطِيئَتِي يَوْمَ الدِّينِ، وہی ہے جس سے مجھے امید ہے یہ کہ وہ فیصلے کے دن میری خطاؤں کی بخشش کرے گا۔ رب هب لي حكما والحقني بالصالحين، اے میرے رب میرے لیے حکم عطا کر، اور مجھے صحیح کرنے والوں کے ساتھ شامل کر۔ واجعل لي لسان صدق في الاخرين، اور میرے لیے زبان کو بعد والوں میں سچا بنا دے۔ ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين، اے ہمارے رب ہماری ازواج اور ہماری ذریت میں سے ہمارے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک قرار دے۔ وجعلنا للمتقین اماما، اور ہمیں متقیوں کا امام بنا دے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، پاک ہے تیرا رب، عزت والا ہے رب اس کے بارے میں جو وہ صفات بیان کرتے ہیں۔ وسلام علی المرسلین، اور سلامتی ہو رسولوں پر۔
والحمد للہ رب العالمین، اور تمام تعریف جہانوں کے پالنے والے کے لیے ہے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، حی علی الصلاح حی علی الفلاح، قد قامت الصلاح قد قامت الصلاح، اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر۔ الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين۔ ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون، فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا، فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون۔ الله أكبر۔ سمع الله لمن حمده، الله أكبر۔ الله أكبر۔ الله أكبر۔ الله أكبر۔ الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين۔ وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون۔ ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله
ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله